اسلام میں کھانے پینے کے آداب. کھانا پینا انسان کی ضرورت ہے، لیکن عام طور پر عید کے موقع پر کھانے پینے کا کچھ زیادہ ہی اہتمام کیا جاتا ہے. اس کے بارے میں ہمارا دین ہمیں کیا سکھاتا ہے؟ سب سے پہلی بات تو کہ جو کھاؤ حلال ہو، پاکیزہ ہو، عمدہ ہو، صاف ستھرا ہو، اور پھر کھا کر اللہ کا شکر بجا لاؤ، شیطان کے طریقوں کی پیروی نہ کرو. ٹھیک ہے، شیطان کے طریقے نہیں تو پھر رحمان کے طریقے کیا ہیں؟ تو کھانے پینے کے معاملے میں ہمارا دین ہمیں کیا سکھاتا ہے، وہ کیا ادب آداب ہیں جو ہمیں ملحوظ خاطر رکھنے چاہیے تاکہ ہمارا کھانا پینا بھی عبادت بن جائے. تو آئیے دیکھتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے لیے کیا عملی مثال قائم کی ہے. سب سے پہلے تو یہ کہ جس رب نے ہمیں یہ سب کچھ دیا ہے، کھاتے وقت اس کو یاد رکھا جائے، اس کے نام سے کھانے کی ابتدا کی جائے. مثال کے طور پر حضرت ابن ابی سلمہ ہی بیان کرتے ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پرورش میں تھا اور میرا ہاتھ پلیٹ میں گھومتا تھا، جیسے بچے عام طور پہ کھاتے ہیں، کبھی کہیں سے لگا لیا، کبھی کہیں سے اٹھا لیا، جو پسند آیا وہ نکال لیا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے فرمایا کہ اے لڑکے، بسم اللہ پڑھ اور اپنے داہنے ہاتھ سے کھا اور اپنے سامنے سے کھا. آپ انہیں کھانے کا ادب سکھا رہے ہیں، تو والدین کا فرض ہے کہ وہ بچوں کو کھانے کے اور سنت میں کھانے کا ادب بتائیں. اور وہ کیا ہے؟ نمبر ایک، بسم اللہ پڑھ کر، نمبر دو، دائیں ہاتھ کے ساتھ، اور نمبر تین، اپنے سامنے سے، دوسروں کے سامنے سے نہیں، برتن کے بیچ سے نہیں. پھر اسی طرح حضرت عائشہ بیان کرتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کوئی کھانا کھائے تو وہ بسم اللہ پڑھے، اگر کھانے کے شروع میں بسم اللہ پڑھنا بھول جائے تو پھر بسم اللہ ہی اولہ و آخرہ پڑھے. یعنی درمیان میں کیا کہے؟ کہ اللہ کے نام سے، کیونکہ وہی اول وہی آخر ہے. یعنی اول و آخر اللہ ہی کا نام ہے، اگر شروع میں بھول گئے ہیں تو بیچ میں اللہ ہی کا نام لے رہے ہیں. پھر اسی طرح ایک اور روایت میں آتا ہے، حضرت حذیفہ بیان کرتے ہیں کہ جب ہم کبھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کھانا تناول کرتے تو ہم اس وقت تک اپنے ہاتھ کھانے میں نہ رکھتے جب تک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنا ہاتھ کھانے میں نہ ڈالتے. تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے؟ کہ کھانے کی ابتدا گھر کے بڑے شخص سے ہونی چاہیے، یعنی ابتدا وہ کرے، یا کسی محفل میں اگر کوئی بزرگ شخصیت ہے، والدین ہیں یا دادا دادی ہیں یا کوئی اور بڑا انسان ہے، تو ابتدا اس سے کروانی چاہیے. پھر اسی طرح ایک اور جگہ پر ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ چھ صحابہ کھانا کھا رہے تھے کہ ایک دیہاتی آیا اور اس نے دو لقموں میں سارا کھانا کھا لیا، یعنی سب دیکھتے رہ گئے اور اس نے جو کچھ تھا کھا پی کے ختم کر دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خبردار، اگر یہ بسم اللہ پڑھتا تو یہ کھانا سب کے لیے کافی ہو جاتا. تو اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ بسم اللہ پڑھنے سے کھانے میں برکت ہوتی ہے. پھر اسی طرح کھانا کھانے کے بعد جب دسترخوان لپیٹ دیا جاتا تو حضرت ابو امامہ بیان کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعا پڑھتے، الحمدللہ حمدن کثیرا طیبا مبارکا فیہ غیر مکفی ولا مستغنا عنہ ربنا. ترجمہ ہے، تمام تعریف اللہ کے لیے ہے، بہت زیادہ تعریف، عمدہ، بابرکت، نہ اس سے کفایت کی گئی ہے اور نہ ہی اے ہمارے پروردگار ہم اس کھانے سے مستغنی ہیں. یعنی ہم تیری تعریف کا حق بھی ادا نہیں کر سکتے اور یہ کھانا بھی ہماری ضرورت ہے، ہم اس سے بے نیاز نہیں رہ سکتے. یعنی نہ تجھ سے بے نیاز رہ سکتے ہیں اور نہ تیری نعمتوں سے، اس لیے جب تیری نعمت استعمال کر رہے ہیں تو تیرا نام بھی ضرور لینا چاہتے ہیں. پھر اسی طرح ایک اور دعا بھی ہے، کھانے کے آخر میں پڑھی جا سکتی ہے، الحمدللہ الذی اطعمنا وسقانا وجعلنا مسلمین.
اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب کھانا کھاتے تو کھانے کے عیب نہیں نکالتے تھے، جو سامنے آتا کھا لیتے اگر پسند ہوتا، اور اگر پسند نہیں ہوتا تو خاموشی اختیار کرتے، کھانے میں نکتہ چینیاں نہیں کرتے، کھانے کے عیب نہیں نکالتے تھے۔ پھر اسی طرح اگر کبھی گھر تشریف لاتے، باقاعدہ سالن نہ ہوتا، تو جو بھی چیز میسر آتی اسے کھا لیتے اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے۔ مثلاً حضرت جابر بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے گھر والوں سے سالن طلب کیا، یعنی کھانے کے لیے، انہوں نے جواب دیا کہ ہمارے پاس تو صرف سرکہ ہے، ونیگر جس کو کہتے ہیں، آپ نے اسی کو منگوایا اور اس کے ساتھ کھانا کھانے لگے، کوئی اعتراض نہیں کیا، کوئی ناراضگی کا اظہار نہیں کیا، کوئی بھی ناشکری کے کلمات نہیں تھے، روٹی کو سرکے میں ڈبویا اور کھا لیا، اور فرماتے جاتے کہ سرکہ بہترین سالن ہے۔ یعنی معمولی سے معمولی چیز بھی ہو سامنے تو اس کی بھی تعریف کرنی چاہیے اور اس نعمت پر اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ پھر اسی طرح بسا اوقات بہت سے لوگ مل جل کر کھانا کھا رہے ہوتے ہیں، تو اس میں خصوصی طور پر خیال رکھنا چاہیے کہ صرف اپنے ہی لیے اپنی پسند کی چیزیں نہ نکالی جائیں یا سمیٹی جائیں، بلکہ دوسروں کی رعایت رکھتے ہوئے کھایا جائے۔ پھر اسی طرح یہ کہ دائیں ہاتھ سے کھانے کا اہتمام جو ہے وہ بے حد ضروری ہے۔ ایک شخص نے کہا کہ میں دائیں ہاتھ سے نہیں کھا سکتا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر ناراضگی کا اظہار کیا، یعنی اللہ تعالی کا شکر ادا کرنے کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ کھانا کھاتے ہوئے سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا خیال رکھا جائے، اور اگر ہمیں بچپن سے کچھ ایسی عادتیں پڑ چکی ہیں تو ان خراب عادتوں کو بطور خاص اپنی زندگی سے نکال دیا جائے تاکہ ہمارا کھانا پینا بھی عبادت بن جائے۔ پھر اسی طرح ایک اور چیز یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھانے کے وقت اپنے سامنے سے کھانے کی تلقین کرتے ہیں، اور آپ نے یہ فرمایا کہ برکت کھانے کی پلیٹ کے درمیان میں اترتی ہے، لہذا کناروں سے کھاؤ، درمیان سے نہ کھاؤ، یعنی جب بہت سے لوگ اکٹھے کھا رہے ہوں تو اپنے اپنے سامنے سے کھائیں، بیچ سے نہ کھائیں، اس سے بے برکتی ہو جاتی ہے۔ پھر اسی طرح ٹیک لگا کے کھانا نہیں کھانا چاہیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ یہ ہوتا تھا کہ کھانا کھانے کے وقت جب آپ بیٹھتے تھے تو ایک پاؤں اٹھا کر اور ایک بچھا کر بیٹھتے تھے، تکیہ لگا کر نہیں بیٹھتے تھے۔ پھر اسی طرح حضرت انس بیان کرتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دو زانوں بیٹھے ہوئے دیکھا، آپ کھجوریں تناول فرما رہے تھے، یعنی دو زانوں بیٹھ کر بھی کھا سکتے ہیں۔ پھر اسی طرح کھانا کھانے کے بعد اپنے ہاتھوں کو صاف کرنے کے لیے انگلیاں وغیرہ چاٹ لینی چاہیے، اور اب تو یہ کہا جاتا ہے کہ ہاتھوں سے ایسی ریز نکلتی ہیں جو انسان کے نظام انہضام میں تیزی پیدا کرتی ہیں یا اس میں مددگار ہوتی ہیں، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سنت 1400 سال پہلے ہمیں سکھائی ہے، کیونکہ وہ کھانا جو انگلیوں کے ساتھ لگا رہ جاتا ہے اس کو بھی ضائع کرنا پسندیدہ نہیں ہے۔ بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ کوئی لالچ کی بات ہے یا بہت مین لگتا ہے کہ آپ انگلیاں چاٹیں، لیکن نہیں، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور طریقہ ہے، اور کھانے کی ایک طرح سے قدردانی بھی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم میں سے کوئی آدمی کھانا کھائے تو وہ اپنی انگلیوں کو چاٹنے سے پہلے صاف نہ کرے، یعنی پہلے ٹیشو وغیرہ سے نہ صاف کیا جائے، بلکہ پہلے اس کے ساتھ لگے ہوئے کھانے کو لکھ کر لیا جائے۔ حضرت کعب بن مالک بیان کرتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کھانا کھاتے دیکھا، آپ تین انگلیوں کے ساتھ کھانا تلاول کر رہے تھے، یعنی یہ سارے کے سارے ہاتھ نہیں بیچ میں ڈال رہے تھے بلکہ تین انگلیوں کا استعمال کر رہے تھے، اور جب آپ فارغ ہو جاتے تو اپنی انگلیوں کو چاٹ لیا کرتے تھے۔ پھر اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے برتن کو بھی چاٹنے کا حکم دیا، یعنی کھانا کے بعد اس میں اس کو بھی اچھی طرح صاف کیا جائے۔ آپ نے فرمایا تم نہیں جانتے کہ تمہارے کون سے کھانے میں برکت ہے، وہ جو تم کھا چکے ہو یا وہ جو تم بچا کے پھینک رہے ہو۔ اس لیے ضروری یہ ہے کہ پہلے تو
حسب ضرور آنا ہے، زائد نہ نکالیں، لیکن بسا اوقات انسان نکال لیتا ہے لیکن اس کا دل نہیں چاہتا پھر کھانے کو، تو ایسی صورت میں بھی کسی اور کو کھانے میں شریک کر لے، یا یہ کہ جب کھا چکے تو کچھ حصہ چھوڑ نہ دے۔ پھر اسی طرح ہمیں یہ بھی سکھایا گیا ہے کہ کھانا کھانے کے بعد اور کھانا کھانے سے پہلے ہاتھ بھی دھوئے جائیں، یعنی ابتدا میں بھی اور آخر میں بھی۔ پھر اسی طرح اکیلے کھانا کھانے کی بنسبت مل کر کھانا زیادہ پسندیدہ ہے اور اس میں برکت بتائی گئی۔ پھر اسی طرح کھانے کے علاوہ پینے کا بھی خاص ادب بتایا گیا کہ پانی پیتے وقت پانی کے گلاس میں سانس نہ لیا جائے بلکہ تین سانس میں پانی پیا جائے، دائیں ہاتھ سے پیا جائے، بسم اللہ پڑھ کر پیا جائے، بیٹھ کر پیا جائے، تین سانس کے ساتھ یعنی تین دفعہ روک کر پانی پیا جائے، اکٹھے ہی نہیں سب کچھ پی لینا چاہیے۔ حضرت عبداللہ بن عباس بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک ہی بار یعنی ایک سانس میں اونٹ کی طرح نہ پیو بلکہ دو تین سانس میں پیو، یعنی اگر تین نہیں تو دو کی بھی اجازت ہے مگر ایک سانس کی اجازت نہیں ہے کہ ایک ہی دفعہ میں انسان گلاس خالی کر دے یا کپ خالی کر دے۔ اور صرف پانی نہیں، کوئی بھی جو پینے کی چیز ہے اس میں اسی سنت کو مد نظر رکھنا چاہیے۔ اور آپ نے یہ بھی بتایا کہ جب پانی پی چکو تو پھر الحمدللہ بھی کہو۔ پھر اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مشک وغیرہ کو منہ لگا کر پانی پینے سے منع کیا، یعنی کسی ایسے برتن سے نہیں پینا چاہیے کہ جس کے اندر سے نظر نہ آ رہا ہو، ہو سکتا ہے کہ اس کے اندر کوئی ایسی چیز ہو کہ جو انسانی صحت کے لیے نقصان دہ ہو۔ اسی طرح بوٹلز کو منہ لگا کر پینا اور پھر اس میں باقی پانی چھوڑ دینا، بعض اوقات وہ بیکٹیریا کی افزائش کا سبب بنتا ہے اور صحت کے لیے نقصان دہ ہوتا ہے۔ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کھانے پینے کی چیزوں میں پھونک مارنے سے منع کیا، اور یہ بھی ایک فیکٹ ہے کہ انسان جب سانس اندر لے کے جاتا ہے تو آکسیجن اندر جاتی ہے، جب باہر نکالتا ہے تو کاربن ڈائی آکسائڈ باہر آتی ہے اور وہ ایک زہریلی گیس ہے، اس کو جب کھانے کے اوپر پھونکتے ہیں تو کھانے کے اندر ناپسندیدہ اثرات پیدا ہوتے ہیں۔ اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 سال پہلے ہی ہمیں یہ سنت سکھائی کہ اس چیز سے پرہیز کیا جائے۔ پھر اسی طرح چلتے پھرتے ہوئے کھانے سے منع کیا گیا ہے، یعنی گھوم پھر کر ادھر ادھر یا کھڑے ہو کر کھایا پیا جائے تو یہ ایک ناپسندیدہ چیز ہے، الا یہ کہ آپ کے پاس کوئی کھانے پینے کے لیے باقاعدہ جگہ نہیں ہے تو اس صورت میں آپ مجبوراً کھڑے ہو کر بھی کھا سکتے ہیں یا پی سکتے ہیں۔ پھر اسی طرح یہ ہے کہ کھلانے والا یا پلانے والا پہلے دوسروں کو سرو کرے اور سب سے آخر میں خود اپنے لیے اہتمام کرے۔ تو یہ چند ایک سنتیں تھیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں کھانے پینے کے بارے میں بتائی ہیں۔ امید ہے کہ عید کے موقع پر جب آپ طرح طرح کے کھانوں سے لطف اندوز ہو رہے ہوں گے تو ایسے موقع پر اللہ تعالیٰ کی شکر گزاری کے طور پر ان سنتوں کو بھی مد نظر رکھیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بہترین عمل کی توفیق دے۔ اب اس سلسلے میں اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہے تو آپ کر سکتے ہیں۔ عید کے موقع پہ ہم اتنا زیادہ گوشت کا انٹیک کر لیتے ہیں کہ بالآخر ہم بیمار ہو جاتے ہیں، کیونکہ ہم جہاں کہیں بھی جاتے ہیں تو ہماری خاطر تواضع اسی سے کی جاتی ہے، تو اس اسراف سے ہم کس طرح خود کو بچا سکتے ہیں؟ جی، آپ کی بات درست ہے کہ بہت سے لوگ عید کے موقع پر اس بات کا خیال نہیں رکھتے کہ وہ کتنا کھائیں، عموماً ضرورت سے زائد کھا لیتے ہیں، یا پھر اس کا سبب یہ بھی ہوتا ہے کہ آپ جہاں بھی جاتے ہیں آپ کو کھانے کی دعوت دی جاتی ہے یا کھانا وافر مقدار میں موجود ہوتا ہے تو کھانے پر اصرار بھی کیا جاتا ہے اور انسان پھر دوسروں کا لحاظ کرتے ہوئے زیادہ ضرورت کھاتا رہتا ہے۔ اس سلسلے میں یاد رکھیے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ قرآن پاک میں فرماتے ہیں، کلو وشربو ولا تسرفو، کھاؤ اور پیو لیکن اسراف نہیں کرو، حد سے زیادہ نہیں کھاؤ۔ کھانا جہاں اللہ کی نعمت ہے وہاں اس کا زیادہ ضرورت استعمال جو ہے وہ انسان کے لیے باعث زحمت ہے، بہت سی بیماریوں کا سبب ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ یہ تھا کہ جب تک بھوک لگی نہ ہوتی تھی کھانا کھاتے نہیں تھے، اور ابھی کچھ بھوک باقی ہوتی تھی تو کھانے سے ہاتھ کھینچ لیتے تھے۔ تو اس لیے اگر ہم سنت کی پیروی کریں گے تو انشاءاللہ کھا کر بیمار نہیں ہوں گے۔ جی، اور کوئی سوال؟ اور صاحبہ، میرا سوال یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ پتہ چلا کہ تین انگلیوں سے کھانا کھاتے تھے، تین انگلیوں سے کھانا کھانا مشکل معلوم ہوتا ہے۔ جی، بظاہر تین انگلیوں سے کھانا اگرچہ مشکل نظر آتا ہے لیکن اگر دیکھا جائے تو تین انگلیوں سے کھانے میں حکمت یہ ہے کہ نوالہ بہت بڑا نہیں بنے گا،
آپ کم مقدار کی چیز اٹھا سکیں گے. جب لقمہ چھوٹا ہوگا تو اس کے چبانے میں بھی آسانی ہوگی. اور دوسری بات یہ ہے کہ انسان کے کھانے کی جو ہرس ہے اس کو بھی یہ طریقہ کٹ ڈاؤن کرتا ہے, یعنی ہرس کو ختم کرتا ہے. پھر یہ کہ جب آپ آہستہ آہستہ کھاتے ہیں, تھوڑا تھوڑا کھاتے ہیں تو تھوڑا ٹائم لگتا ہے, تو اس میں سیٹسفیکشن زیادہ بہتر ہوتی ہے. مثلا آپ اگر بہت بھوک لگی ہے اور زیادہ سے زیادہ آپ کھانا شروع کر دیتے ہیں یا بڑے بڑے نوالے لے کے کھانا شروع کر دیتے ہیں تو اس میں بعض وقت انٹیک زیادہ ہو جاتا ہے, اور وہ بھی بیماریوں کا سبب بنتا ہے. تو بہرحال سنت کی پیروی ہر حال میں انسان کے لیے فائدہ مند ہے. میرا سوال یہ ہے کہ کھانے کے دوران باتوں کی کس حد تک پرمیشن ہے, کیونکہ بعض اوقات ایسے لوگ اس طرح کرتے ہیں کہ بہت لمبی لمبی جو میٹنگز ہوتی ہیں وہ بھی کھانے پہ رکھ لیتے ہیں اور پھر دوبارہ ٹھنڈا ہو جاتا ہے, گرم کرنے میں پرابلم. اب دیکھیں کہ ہمارا دین اعتدال کا دین ہے. نہ تو کھانے کے وقت بالکل خاموشی سے بہت سنجیدہ ہو کے بیٹھنا چاہیے جیسے کوئی ناراض لوگ اکٹھے بیٹھے ہیں, اور نہ ہی اتنا کھلکھلا کے ہنسنا چاہیے یا اتنی زیادہ باتیں کرنی چاہیے کہ کھانا ٹھنڈا ہو جائے, یا کھانا اگر آپ کہیں دعوت پر ہیں کسی کے ہاں تو میزبان کو بہت تکلیف کا سامنا کرنا پڑے کہ کھانا کھاتے کھاتے ٹھنڈا ہو گیا وہ پھر گرم کر کے لا رہا ہے, یا یہ کہ کھانے کی مجلس اتنی طوالت پکڑ گئی ہے کہ وہ ایک اور ہی مجلس بن گئی. تو کھانے کے دوران بات کرنا منع نہیں ہے, لیکن اعتدال کے ساتھ بات چیت بھی کیجئے تاکہ مجلس خوشگوار رہے. اور بسا اوقات کھانا ایک بہانہ ہوتا ہے, اصل چیز ملاقات ہوتی ہے. تو ملاقات کے اس موقع کو خوشگوار بنائیے, اعتدال کے ساتھ گفتگو کیجئے اور ساتھ کھانا بھی کھاتے رہیے. اس کے ساتھ ہی ہمارا آج کا پروگرام ختم ہوتا ہے. اجازت چاہتے ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. والسلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.